أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. میں اللہ تعالیٰ کی پناہ میں آتا ہوں شیطان مردود سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ کے نام سے شروع جو نہایت مہربان رحم والا. الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین إياك نعبد وإياك نستعين. سب خوبیاں اللہ کو جو مالک سارے جہان والوں کا, بہت مہربان رحمت والا, روزے جزا کا مالک, ہم تجھی کو پوجیں اور تجھی سے مدد چاہیں. تفسیر خزائن العرفان میں ہے, اس میں یہ تعلیم فرمائی کہ مدد بالواسطہ ہو یا بلا واسطہ, ہر طرح اللہ تعالی کے ساتھ خاص ہے. حقیقی مددگار وہی ہے, باقی تمام ذرائع مدد الہی